बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मेरे दोस्तों, पारा नंबर है 9, रुकू नंबर है 6 और आयत नंबर है 133। फ़अरसलना अलैहिम तूफ़ाना वल जरादा वल कुम्मला वज़्ज़फ़ादिअ वद्दम आयातिन मुफ़स्सलातिन फस्तकबरू व कानू कौमम मुजरिमीन। सो भेजा हमने उन पर तूफ़ान, और जराद कहते हैं टिड्डियाँ, और कुम्मल कहते हैं जुएं। वैसे जराद का माना यहाँ पर किया गया है चिचड़ियाँ। चिचड़ियाँ जानते हैं ना जी, वो जो जानवरों को, गाय भैंसों को लग जाती हैं, चिचड़ियाँ। वल कुम्मल और जुएं, वज़्ज़फ़ादिया और मेंढक, वद्दमा और खून, आयातिन मुफस्सलातिन वाज़े निशानियाँ। मुफस्सल का एक तर्जुमा किया जाता है वाज़े, और एक किया जाता है अलग अलग, यानी इकट्ठे नहीं आई ये सब कुछ, बल्कि अलग अलग आई। पहले तूफ़ान आया। अब तूफ़ान किस चीज़ का था? आंधी का तूफ़ान, बारिश का तूफ़ान, सैलाब का तूफ़ान, कुछ भी हो सकता है। उसके बाद उनके खानों में, उनके बिस्तरों में, जहाँ पर भी वो बैठे होते थे वहाँ पर क्या चिचड़ियाँ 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 हर तरफ हुआ करती थी। फिर उसके बाद जुएं आ गई, फिर उसके बाद मेंढक आ गए, फिर उसके बाद उनकी प्लेटों के अंदर, घरों के अंदर खून गिरने लग गया। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि ये हमने उनको तरह तरह के अज़ाबों में मुब्तला किया, लेकिन फस्तकबरू, उन्होंने तकब्बुर किया, वकानू कौमन मुजरिमीन, और थी वो कौम जुर्म करने वाली। यानी क्या मतलब है कि इतना कुछ होने के बावजूद भी उन्होंने माना नहीं, बल्कि क्या किया? इनकार किया। और जब भी उनके पास अल्लाह का अजाब आता तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से वे एक ही बात कहा करते थे कि ऐ मूसा, अपने रब से दुआ कर दो कि इस अजाब को टाल दें, हम पक्की पक्की तौबा कर लेंगे। आज के बाद हम फिर गुनाह नहीं करेंगे, बल्कि हम क्या कर लेंगे? पक्की पक्की तौबा कर लेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है अल्लाह से दुआ कर देते। जब अल्लाह तबारक व तआला उनसे अजाब को हटा देते तो फिर वैसे की वैसे हो जाते, यानी जहाँ से चले थे वहीं के वहीं पहुँच जाते। फिर अल्लाह की नाफरमानी शुरू कर देते, फिर वही लड़ाइयाँ, फिर वही झगड़े, फिर वही बनी इसराइल के साथ तो जुल्म हो जाती है। यानी थोड़े दिन वो डरते, जैसे हमारा हाल है, जल्जला आ जाए तो हम थोड़ी देर के लिए, सिर्फ कितनी देर के लिए? मेरा ख्याल है कि 5 या 7 मिनट के लिए, जितनी देर जल्जला रहे, जितनी देर जल्जला रहे बस उतनी देर, समझे। जब जल्जला ख़त्म हो जाता है फिर हम जू के तोड़ गए। वो हदीस मुबारक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात इरशाद फरमाई ना, वो बार बार दिमाग के अंदर ऐसे घूमती है और कानों में गूंजती है। अल्लाह अकबर। अल्लाह के प्यारे पैगंबर फरमाते हैं कि मेरी उम्मत में वो तमाम गुनाह पाए जाएंगे जो पहली उम्मतों में फर्दन फर्दन पाए जाते थे। मेरी उम्मतों में वो तमाम गुनाह पाए जाएंगे जो पहली उम्मतों में क्या थे? फर्दन फर्दन पाए जाते थे। पहली उम्मतों के अंदर किसी के अंदर नापतोल में कमी थी, कोई माँ बाप का नाफरमान था, है कोई बच्चों के साथ ज्यादती किया करता था, कोई कुछ किया करता था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सारी कौमों का एक एक गुनाह जिक्र किया, और हमारा हाल अल अमान वल हफीज, हम हर गुनाह के अंदर मुब्तला है। और यकीन करें कि एक एक रुपए की खातिर हम अपनी आकबत का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। एक एक रुपए की खातिर। कल की बात आपको बताऊं, 2 मेरे साथ वाक़यात पेश आए। फिर साथी कह देते हैं कि मुफ्ती साहब अपनी बातें बताने लग जाते हैं, लेकिन मैं क्या बताऊं, मैं मजबूर हो जाता हूँ, अल्लाह मेरा जानता है, बताने के ऊपर कि ये हालात है। बिल्कुल। रात को, अभी रात की बात है, 11:30 बजे मुझे फ़ोन आया, मेरे घर वालों के नंबर पे फ़ोन आया। वो उठा के मुझे मोबाइल ला के दिया। मैं इस कमरे में सोता हूँ कि जी ये फ़ोन आ रहा है। थोड़ी देर के बाद फिर उसने फ़ोन किया घर वालों के नंबर पे। मैंने कहा जी कौन? कहते जी मैं आपका कोई जानने वाला बोल रहा हूँ, पहचानो। मुझे काफ़ी देर वो इधर उधर से बातें करता रहा, मैं जी ये वो। मैंने कहा यार ये तो मेरा नंबर है ही नहीं है, ये नंबर तेरे पास कहाँ से आया? तूने इस नंबर पे कॉल कैसे की? ये तो नंबर मेरे घर वालों का, ये तो नंबर है ही नहीं। मुझे जी अपना नंबर आप दे, मैं आपको अपने नंबर पे कॉल करता हूँ। अब सुनिएगा, मैंने अपना नंबर दे दिया। मैं क्या इसकी बात तो सुनो, कहता क्या है। उसको नंबर दिया, उसने कॉल की, कहने लगा कि जी मैं लाहौर में हूँ इस वक्त, घर में बड़ी परेशानी बन गई है, तो आप मेहरबानी करके मेरे उसके ऊपर 20,000 रुपये जो है ना वो जायज़ कैश करा दें। मैं कहा यार तू है कौन? अब आप यकीन नहीं करेंगे, आवाज़ सेम टू सेम वही
وہ بندہ، میں اس کو ڈر کی وجہ سے میں نہیں کہوں گا کہ کہیں وہ کہ میرے اوپر الزام لگا رہے ہیں آپ، بلال نام اشفاق کا بھائی، سیم آواز وہی، اور وہ بتا رہا ہے کہ میں اشفاق کا بھائی ہوں، بلال ہوں، گلشن بلال میں رہتا ہوں، اس وقت میں لاہور میں ہوں، میرے گھر میں مسئلہ بن گیا ہے، اور جناب آپ مجھے 20,000 روپے جیز کیش کرا دیں۔ وہ نہیں فون کرنا میرے جی کر رہا تھی 1500 روپیہ بھی نہیں تھی، اللہ میرا جانتا ہے میری جیب میں رات 1500 روپیہ بھی نہیں تھا، مجھے وہ فون کر رہا ہے۔ اب میں کہ کیا، اچھا پھر چند دن پہلے نعیم صابر صاحب کا مجھے فون آیا، وہ مجھے کہتے ہیں کہ جی 40,000 روپے مجھے بھیج دیں۔ میں نے ان کو فون کیا بعد میں ان کے اصلی نمبر کے اوپر، میں کہا جی آپ کے حوالے سے یہ فون آیا مجھے اس نمبر سے، انہوں نے کہا یہ میری آئی ڈی ہیک ہوئی ہے، اور انہوں نے میری آواز بھی ہیک کی ہے، وہ اس آواز کو بولتے وہ اپنے آواز میں، وہ میری آواز نکلتی ہے، میری آواز نکل کے پھر وہ لوگوں سے کہتے ہیں 2 جگہ سے مجھے ابھی کال آ چکی ہے کہ یہ آپ کے نام سے لوگ پیسے مانگے۔ اب ظاہر سی بات ہے اس بندے کی، چونکہ یہ پروفیسر ہے کالج میں پڑھاتے ہیں، ان کی بھی آئی ڈی انہوں نے ہیک کی، پھر ان کی آواز انہوں نے چینج کی، آواز چینج کر کے پھر انہوں نے جناب میرے ساتھ بات کی۔ یہ کیا ہے، ہم کتنا کھا لیں گے بتائیے، یہ حالات ہو چکے ہیں ہمارے۔ یہ بندہ نا یہ روز کسی کی ٹنگ کرتا ہے، یہ کہتا ہے کہ آپ مجھے پہچان نہیں رہے، ہاں ایسے یہ ہی بات ہے یار، ہاں کوئی سوچو کوئی تھوڑا ہے، کوئی سوچو، ایسے ہی ہے، بالکل سیم آپ صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل ایسے رہا۔ اب میں یہ بتاؤں، مجھے یہ بتائیں کہ یہ کام کرنے پر ہمیں کوئی ہمارے بڑے مجبور کرتے ہیں، مثلا علماء، حکومت کے بڑے لوگ، یا کوئی اور لوگ، کیا یا ہمارے والدین یا ہمارے اساتذہ، کوئی بھی مجبور نہیں کرتا کہ آپ یہ گناہ کریں۔ یہ چیزیں وہ ہیں جو از خود سے ہم نے اختراع کی ہیں، یہ دھوکے وہ ہیں جو از خود سے ہم دے رہے ہیں۔ دکاندار ہے وہ طرح طرح کے دھوکوں میں مبتلا ہے، جہاں بھی چلے جائیں وہ ہر آدمی، اور ایسا ہی پکی بات ہم کرتے ہیں کہ الامان والحفیظ، اگلا بندہ یقین کر لیتا ہے کہ یار اس بندے جیسا مخلص بندہ کوئی نہیں۔ تو کیا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ، اللہ رب العزت نے ان کے اوپر بھی طرح طرح کے ان کو طوفانوں کے اندر مبتلا کیا ہے۔ اللہ رب العزت سے انہوں نے یہی بات کی کہ اے موسیٰ اللہ سے دعا کر دیجیے اللہ ہمیں عذاب سے بچا دے، ہم کیا کریں گے، توبہ کر لیں گے۔ اچھا وہ جو بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی نا کہ میری امت کے اندر وہ تمام تر گناہ ہوں گے جو پہلی امتوں کے اندر پائے جاتے تھے، اگلی بات جو تھی وہ میرے ذہن سے نکل گئی، آپ نے فرمایا ایسے میری امت پہلی امتوں کی برابری کرے گی جیسے جوتا جوتے کی برابری کرتا ہے۔ جوتا کبھی پیچھے رہتا ہے، اگر ایک قدم آگے جائے دوسرا پہلے آ جاتا ہے، پھر آ جاتا ہے، وہ جوتا جوتے کے برابر چلتا رہتا ہے، اور جب بھی ہم اتارتے ہیں تو جوتا اکٹھے برابر کر کے اتارتے ہیں۔ آپ نے فرمایا ایسے، یعنی میری امت ان امتوں کا گناہوں میں مقابلہ کرے گی۔ اور حضور نے واضح فرمایا، آپ نے فرمایا کہ تمہارا جو ایمان ہے وہ شیطان اب خراب نہیں کرے گا۔ اچھا ہم ساری زندگی شیطان کو دوش دیتے ہیں، بچوں کو بھی ڈراتے ہیں تو کس سے، شیطان سے۔ ہم بچوں کی تربیت کبھی ان کے نفس کے حوالے سے بھی نہیں کرتے کہ یار یہ تیرے اندر غلطی ہے تو اس کو دور کر، ہم کہتے ہیں شیطان نے تجھے دھوکہ دے دیا، شیطان نے یوں کر دیا۔ اب وہ بچہ بڑے ہو کر بھی، ہم بھی بڑے ہو کر بھی ہمارے ذہنوں میں یہ تصور بیٹھ گیا کہ شیطان ہمیں ورگلا رہا ہے، ہم تو خود تو ٹھیک ہے، شیطان کر رہا ہے یہ سارے کام۔ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے تمہارے ایمان پر اب شیطان کا ڈر نہیں ہے کہ شیطان تمہارے ایمان پر ڈاکہ ڈال لے گا، یہ کنفرم ہے۔ اور یہ نہیں فرمایا کہ تم، بلکہ آپ نے فرمایا قیامت تک آنے والے میری امت کو شیطان ورگلا نہیں سکے گا۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ پھر؟ آپ نے فرمایا کہ تمہارے پاس دنیا آئے گی، تم دنیا کی حوث کے اندر مبتلا ہو کر اپنے ایمان کا بیڑا غرق کرو گے، دنیا کی حوث کے اندر مبتلا ہو کر اپنے ایمان کا بیڑا غرق کرو گے، کہ دنیا کے پیچھے پڑو گے، دنیا کی طرف بھاگو گے۔ آج یہی وجہ ہے کہ اسی دنیا کے چکر میں، اسی دنیا کے لالچ کے اندر مبتلا ہو کر ہم کیا کر رہے ہیں، اپنے ایمان کا بیڑا غرق کر رہے ہیں۔ دیکھیے 3 آیتوں کا ترجمہ دیکھیے۔ سو بھیجا ہم نے ان پر طوفان کو اور چچڑیوں کو اور جوؤں کو اور مینڈکوں کو اور خون کو، آیات مفصلات، یہ واضح نشانیاں تھی۔ فاستکبروا، سو تکبر کیا انہوں نے۔ میں نے کہا اس کا ترجمہ 2 کر سکتے ہیں، مفصلات کا معنی الگ الگ بھی۔ فاستکبروا، سو تکبر کیا انہوں نے، وکانوا قوم مجرمین، اور تھی وہ قوم جو جرم کرنے والی تھی۔
ولما وقع علیہم الرجز، اور جب واقع ہوا ان کے اوپر عذاب تو انہوں نے کہا کہ اے موسیٰ دعا کر دیجیے ہمارے لیے ربا کا اپنے رب سے، بما عہد عندک، جو اس رب نے تجھ سے وعدہ کیا، لئن کشفتا، البتہ اگر دور کر دیں گے آپ ہم سے عذاب کو، ضرور بھی ضرور ہم مسلمان ایمان لے آئیں گے آپ کے لیے، وَلَنُرْسِلَنَّ، اور بھیج دیں گے معک آپ کے ساتھ بنی اسرائیل کو۔ فلما کشفنا عنہم الرجز، پس جب دور کر دیا ہم نے ان سے عذاب کو، الی اجل مسمى، ایک وقت مقرر تک، جب تک وہ پہنچنے والے تھے، اذا ہم ینقصون، تو انہوں نے کیا کر دیا، وعدے کو توڑ دیا۔ میرے دوستو جب انہوں نے وعدے کو توڑ دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ فانتقمنا منہم، پھر ہم نے ان سے کیا لیا، انتقام لیا، پھر ہم نے ان سے کیا لیا، انتقام لیا۔ اب یہ انتقام کیسے لیا، یہ انشاءاللہ کی میں کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایمان نصیب